السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صدا حسین جناب ایک نئے ولاگ دے نال ویلکم ہو گیا جی. دعا ہے اللہ کریم دی بارگاہ چ اللہ پاک تہاڈے اُتے اپنی رحمتاں فرمائے سب دے اُتے. دیکھ رہے ہو ماشاء اللہ الحمدللہ اللہ رب العزت دا کروڑ ہا شکر ہے اللہ پاک نے ایک اور صبح الحمدللہ دے. دیکھ رہے جناب ماشاء اللہ دوست ایکسرسائز کر رہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمد للہ. والذي باث في الامم رسولا وقد اجاك قد يكفي هو يلهم الكتاب والذي ذكر الذكر واخرون لما يهدي بهم وهو الذي يهدي سبحان الله. سورة الجمعة دي پہلی آیات ہے. سبحان خبر ہے کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ کائنات کے اندر میں نے جس کو بھی بنایا جیسی بنایا جیسی شکل آپ کو نظر آ رہی ہے جو سب بھی ہو وہ میری تصویر ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ویسے انسان کو تو میں نے پیدا کیا ہے اپنی دل سے اپنی پہچان کے لیے. جو مخفی خزانہ تھا اس کے اظہار کے لیے میں نے انسان کو پیدا کیا. لیکن جو باقی ہی اشیاء میں نے پیدا کی ہیں ساری کی ساری کیا کرتی ہیں تصویر کرتی ہیں سب بھی ہو للہ اللہ سے ما فی السماوات و ما فی الارض المالک القدوس العزیز الحکیم. یعنی فرمایا اپنی تعریفیں اللہ نے اپنے عظمتیں بنائیاں بتائی ہیں کہ اس مالک کی جو قدوس ہے یعنی پاک ہے حسیج ہے اور غالب ہے ہر شے کے اوپر جو اور حکمت والی ہے اس نے ایسی چیز بنائی ہے کہ وہ پابند کر دیا اس کو جو ہے کہ تم نے تسبیح کر دی سوائے انسان. انسان کو چھوڑ کے باقی سب کو پابند کر دے وہ اپنے راستہ جو دے دیا اس راستے ایک لمحے کے لیے اس کو منفرد کر. ٹھیک ہے ایک تو یہ بات ہے. فرمایا کہ انسان کے لیے پرندوں کے لیے اللہ نے پیغمبر نہیں بھیجے کیونکہ اس کو راستہ دے دیا انسان کو جائے لیکن انسان کو ایسا راستہ دیا ہے کہ اس کو یہ سارا شعور دیا کسی نے مان لیا کسی نے مانا جس نے نہیں مانا جس نے مانا ان سب کو اللہ نے فرمایا کہ میں نے کیا کیا ہے هو الذی باث فی الامیین رسولا یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ فان کانوا من قبل فی ضلال مبین. اس سے پہلے تم گمراہ تھے تمہیں کچھ بھی نہیں پتا تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ ہی کے اندر سے ایک پیغمبر رسول بھیجا جو پڑھتا ہے کتاب تمہیں دیتا ہے تعلیم تمہارا تزکیہ کرتا ہے اور تمہیں حکمت کی باتیں بتاتا ہے. اس سے پہلے تم گمراہ میں تھے. اب یہ باتیں ذات باری تعالیٰ فرمایا اور ہمارے سامنے کہ وہ لوگ جو صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دعوت دی اسلام کی ہے وہی لوگ جو بالکل بے علم تھے علم کے اندر آ گئے. علم کیا آ گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات کے اندر وہ ایسے ایسے کارنامے انجام دیے اور آپ کے انتقال کے بعد وہ حکومتیں ان کے ہاتھ میں آ گئی انہیں حکومتیں چلائی اور انتہائی کامیاب طریقے کے ساتھ چلائی. یعنی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے جو نظام قائم کیا آج تک برطانیہ اور یورپ کے اندر وہ نظام جو ابھی تک وہ چل رہا ہے یہاں فیل ہے وہاں چل رہا ہے. کیوں جی اور سمایا آخری آیا جائے وہ آخری منہم لما یعلقوب وحم العزیز الحکیم. ہم لوگ ہیں بلا دوسرے لوگ کون ہم لوگ جو ابھی اس میں ملے نہیں ہیں کہ اس آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے ابھی ملے نہیں تھے وہ بعد میں آنے والے کون ہیں ہم ان کے لیے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی تعلیمات وہی تزکیہ وہی علم ذات باری تعالیٰ نے اس کو شروع کیا. اس لیے کہ ہمارا عقیدہ ہمارا مسلک یہ ہے ہمارا ایمان یہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے اندر جو احکامات دیے قیامت تک کے لیے وہ احکامات انسان کو پہنچیں گے وہ ایسے پہنچے جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سامنے
اس کے بڑی ایکسپوز فکر ہے اس کے اندر. کیوں؟ اللہ نے فرمایا کہ میرا نبی جو تمہیں دے وہ لے لو, جسے منع کر دے اسے بھاگا دے. یہ حکم دے دیا. تو اللہ کے نبی سے جو حالات ہیں, جو احکامات ہیں, ان حالات احکامات جیسے جیسے ماں پہنچے گی, قیامت تک جیسے پہنچے گی, جو اپنے پڑھائی کرتا جائے گا اس کا کھاتا دوسرا ہو جائے گا, اور نہیں کرے گا اس کا کھاتا دوسرا ہو جائے گا. اللہ کی ذات بار تعالیٰ ہمیں یہ بات سمجھے کی اس پہ عمل کر لے گی. توحید کا آمین آمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. ماشاء اللہ درس قرآن بھی سن لیا الحمد للہ, ایکسرسائز بھی کر لی. تھانوں بھی یہی دعوت صبح صبح کہ اپنی روٹین بدلو, اپنی زندگی دے معاملات دے وچ بہتری, اپنی زندگی دے معاملات دے وچ بہتری واسطے صبح صبح اٹھن دا معمول بناؤ. صبح صبح اٹھو گے, نماز, قرآن, ذکر, اور اس کے بعد مارننگ واک. میرے چینل لائک, شیئر, کومنٹ تے سبسکرائب کرو, دوستان دے درمیان شیئر کرو, ٹھیک ہے؟ اور یہ محبتاں ونڈتے رہا کرو. سبسکرائبر بھی پورے کرنے ہیں تے واچ ٹائم ماشاء اللہ. دیکھ رہے ہو دوست فٹ بال کھیل رہے, ادھر جناب ٹینس کھیلیا جا رہا. اللہ تواڈی زندگی برکت دے, صدا حسین نو اجازت دیو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ویلکم بیک ہو گیا جناب, یوگا دی کلاس دا وقت ہو چکا ماشاء اللہ. ایکسیل, کمر کو بند کرتے ہوئے, پیٹ میں کھینچتے ہوئے, چہرہ صاف کرتے ہوئے. جناب یوگا واسطے آ جاؤ, یوگا کی کلاس. الحمد للہ الحمد للہ. بلیک ہو گیا جناب, صدا حسین والو سارے. اچھا یار میں تو نے یہ کہنا سی کہ ایک تو شروع ہوو, ایک تو دو, دو تو تین, تین تو چار. محنت عظمت ہے, چھوٹے تو چھوٹا کام کرو, رزق حلال ہے, عبادت ہے. اور دنیا دے وچ جنہاں نے بھی بڑا نام پیدا کیتا انہاں دی تاریخ پڑھ لو, انہوں نے بڑی محنت کی تھی اور محنت عظمت ہے جی. خوش رہو جناب, اللہ محبتاں سلامت رکھے.